व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल राही जुनून की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूवर्स मेहर के बाप का डेथ हुआ और इस वजह से मेहर बहुत बड़ी सदमे में है, बहुत ज़्यादा परेशान है। मेहर को न तो अपने बाप का चेहरा देखने को मिला, क्योंकि जब उसका डेथ हुआ तो इसके माँ ने उसको अपने घर से निकाला, उसको कह दिया कि आइंदा मेरे घर को आने की बिल्कुल कोशिश ना करो। अगली किस्त में आप देखेंगे कि अब मेहर शबरेज़ को साफ कहेगी कि मैं तुमसे बिल्कुल बात भी नहीं करना चाहती और मैं तुमसे खुला लेकर रहूँगी। व्यूअर्स, ये सुनकर व्यूअर शबरेज़ हैरान हो जाता है कि तुम मेरे साथ मोहब्बत करती हो और मोहब्बत की बातें करती थी, तो अब ये सारी बातें तुम क्यों करते हो। व्यूअर्स, मेहर उसके जवाब में कहेगी कि मैं करती थी मोहब्बत, लेकिन जो तो सब कुछ तुमने मेरे साथ किया, जो तुमने मुझे मेरे उस्मान को तुमने किडनैप करके ज़बरदस्ती उससे मुझे तलाक दिलवाया। व्यूअर्स, इस वजह से मेहर कहेगी कि मैं इस वजह से चाहती हूँ कि मैं तुमसे खुला ले लूँ और तुमने ये ज़्यादती मेरे साथ की, मेरा बाप का कातिल भी तुम हो। अगर तुमने ये सब मेरे साथ ना करते तो आज मेरा बाप ज़िंदा होता। व्यूअर्स, मेहर उसको कहेगी कि मेरे बाप को हार्ट अटैक से तुम्हारी वजह से आया है। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शबरीज़ उसे कहेगा कि मैंने कभी भी ऐसा काम नहीं किया है, मैंने उस्मान को किडनैप नहीं किया है, मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलाऊं कि मैंने उस्मान को किडनैप नहीं किया है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ आप देखेंगे कि काशान अली को अब ये खबर फैल गया है। काशान अली खबर हो चुका है कि शबरेज़ और मेहर की शादी हो गई है। और व्यूअर्स, जब काशान इस बात से खबर हो जाता है तो काशान क़यामत ख़ेज़ आंखों के साथ आएगा। और व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो शबरेज़ के पास आएगा और मेहर को बोलेगा कि मेहर, तुमने इसके साथ शादी क्यों किया, मैं तो तुम्हारा दीवाना हूँ और मैंने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया। मैंने जो कुछ तुम्हारे लिए किया वो सब कुछ का सिला जो है ना वो अब शबरेज़ को मिला और मुझे कुछ भी नहीं मिला। आप देखेंगे कि उस वक्त मेहर के क्या मतलब, तुम्हारा मतलब क्या है। व्यूअर्स, आप देखेंगे काशान अली के कि मैंने उस्मान को किडनैप किया था, मैंने तुम्हारा तलाक उस्मान के साथ जो तुम्हारा तलाक हुआ वो मैंने दिलवाया और उस्मान तुम्हारे साथ ज़्यादती करता था, मुझे मतलब वो तुम्हें बीवी क्या इज़्ज़त नहीं देता था, तो इस वजह से मैंने चाहा कि तुम्हारा तलाक हो जाए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि काशान अली को मेहर के कि तुमने मेरे साथ बहुत ज़्यादती किया है और अब शबरेज़ की सफाई तो होगी मेहर के सामने और मेहर को। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल राही जुनून की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स मेहर के बाप का डेथ हुआ और इस वजह से मेहर बहुत बड़ी सदमे में है, बहुत ज़्यादा परेशान है। मेहर को न तो अपने बाप का चेहरा देखने को मिला, क्योंकि जब उसका डेथ हुआ तो इसके माँ ने उसको अपने घर से निकाला, उसको कह दिया कि आइंदा मेरे घर को आने की बिल्कुल कोशिश ना करो। अगली किस्त में आप देखेंगे कि अब मेहर शबरेज़ को साफ कहेगी कि मैं तुमसे बिल्कुल बात भी नहीं करना चाहती और मैं तुमसे खुला लेकर रहूँगी। व्यूअर्स, ये सुनकर व्यूअर शबरेज़ हैरान हो जाता है कि तुम मेरे साथ मोहब्बत करती हो और मोहब्बत की बातें करती थी, तो अब ये सारी बातें तुम क्यों करते हो। व्यूअर्स, मेहर उसके जवाब में कहेगी कि मैं करती थी मोहब्बत, लेकिन जो तो सब कुछ तुमने मेरे साथ किया, जो तुमने मुझे मेरे उस्मान को तुमने किडनैप करके ज़बरदस्ती उससे मुझे तलाक दिलवाया। व्यूअर्स, इस वजह से मेहर कहेगी कि मैं इस वजह से चाहती हूँ कि मैं तुमसे खुला ले लूँ और तुमने ये ज़्यादती मेरे साथ की, मेरा बाप का कातिल भी तुम हो। अगर तुमने ये सब मेरे साथ ना करते तो आज मेरा बाप ज़िंदा होता। व्यूअर्स, मेहर उसको कहेगी कि मेरे बाप को हार्ट अटैक से तुम्हारी वजह से आया है। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शबरीज़ उसे कहेगा कि मैंने कभी भी ऐसा काम नहीं किया है, मैंने उस्मान को किडनैप नहीं किया है, मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलाऊं कि मैंने उस्मान को किडनैप नहीं किया है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ आप देखेंगे कि काशान अली को अब ये खबर फैल गया है। काशान अली खबर हो चुका है कि शबरेज़ और मेहर की शादी हो गई है। और व्यूअर्स, जब काशान इस बात से खबर हो जाता है तो काशान क़यामत ख़ेज़ आंखों के साथ आएगा। और व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो शबरेज़ के पास आएगा और मेहर को बोलेगा कि मेहर, तुमने इसके साथ शादी क्यों किया, मैं तो तुम्हारा दीवाना हूँ और मैंने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया। मैंने जो कुछ तुम्हारे लिए किया वो सब कुछ का सिला जो है ना वो अब शबरेज़ को मिला और मुझे कुछ भी नहीं मिला। आप देखेंगे कि उस वक्त मेहर के क्या मतलब, तुम्हारा मतलब क्या है। व्यूअर्स, आप देखेंगे काशान अली के कि मैंने उस्मान को किडनैप किया था, मैंने तुम्हारा तलाक उस्मान के साथ जो तुम्हारा तलाक हुआ वो मैंने दिलवाया और उस्मान तुम्हारे साथ ज़्यादती करता था, मुझे मतलब वो तुम्हें बीवी क्या इज़्ज़त नहीं देता था, तो इस वजह से मैंने चाहा कि तुम्हारा तलाक हो जाए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि काशान अली को मेहर के कि तुमने मेरे साथ बहुत ज़्यादती किया है और अब शबरेज़
کہ صفائی تو ہوگی مہر کے سامنے اور مہر کو ویورز ڈرامہ سیریل راہی جنون کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز مہر کے باپ کا ڈیتھ ہوا اور اس وجہ سے مہر بہت بڑی صدمے میں ہے، بہت زیادہ پریشان ہے۔ مہر کو نہ تو اپنے باپ کا چہرہ دیکھنے کو ملا، کیونکہ جب اس کا ڈیتھ ہوا تو اس کے ماں نے اس کو اپنے گھر سے نکالا، اس کو کہہ دیا کہ آئندہ میرے گھر کو آنے کی بالکل کوشش نہ کرو۔ اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ اب مہر شبریز کو صاف کہے گی کہ میں تم سے بالکل بات بھی نہیں کرنا چاہتی اور میں تم سے خلا لے کر رہوں گی۔ ویورز یہ سن کر ویور شبریز حیران ہو جاتا ہے کہ تم میرے ساتھ محبت کرتی ہو اور محبت کی باتیں کرتی تھی، تو اب یہ ساری باتیں تم کیوں کرتے ہو؟ ویورز مہر اس کے جواب میں کہے گی کہ میں کرتی تھی محبت، لیکن جو سب کچھ تم نے میرے ساتھ کیا، جو تم نے مجھے میرے عثمان کو تم نے کڈنیپ کر کے زبردستی اس سے مجھے طلاق دلوایا۔ ویورز اس وجہ سے مہر کہے گی کہ میں اس وجہ سے چاہتی ہوں کہ میں تم سے خلا لے لوں، اور تم نے یہ زیادتی میرے ساتھ کی، میرا باپ کا قاتل بھی تم ہو، اگر تم نے یہ سب میرے ساتھ نہ کرتے تو آج میرا باپ زندہ ہوتا۔ ویورز مہر اس کو کہے گی کہ میرے باپ کو ہارٹ اٹیک سے تمہاری وجہ سے آیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبریز اسے کہے گا کہ میں نے کبھی بھی ایسا کام نہیں کیا ہے، میں نے عثمان کو کڈنیپ نہیں کیا ہے، میں تمہیں کیسے یقین دلاؤں کہ میں نے عثمان کو کڈنیپ نہیں کیا ہے۔ ویورز دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ کاشان علی کو اب یہ خبر پھیل گیا ہے، کاشان علی خبر ہو چکا ہے کہ شبریز اور مہر کی شادی ہو گئی ہے۔ اور ویورز جب کاشان اس بات سے خبر ہو جاتا ہے تو کاشان قیامت خیز آنکھوں کے ساتھ آئے گا، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ شبریز کے پاس آئے گا اور مہر کو بولے گا کہ مہر تم نے اس کے ساتھ شادی کیوں کیا؟ میں تو تمہارا دیوانہ ہوں اور میں نے تمہارے لیے بہت کچھ کیا، میں نے جو کچھ تمہارے لیے کیا وہ سب کچھ کا صلہ جو ہے نا وہ اب شبریز کو ملا اور مجھے کچھ بھی نہیں ملا۔ آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مہر کے کہ کیا مطلب، تمہارا مطلب کیا ہے؟ ویورز آپ دیکھیں گے کاشان علی کہ میں نے عثمان کو کڈنیپ کیا تھا، میں نے تمہارا طلاق عثمان کے ساتھ جو تمہارا طلاق ہوا وہ میں نے دلوایا، اور عثمان تمہارے ساتھ زیادتی کرتا تھا، مجھے مطلب وہ تمہیں بیوی کیا عزت نہیں دیتا تھا، تو اس وجہ سے میں نے چاہا کہ تمہارا طلاق ہو جائے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کاشان علی کو مہر کے کہ تم نے میرے ساتھ بہت زیادتی کیا ہے، اور اب شبریز کی صفائی تو ہوگی مہر کے سامنے اور مہر کو ویورز ڈرامہ سیریل راہی جنون کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز مہر کے باپ کا ڈیتھ ہوا اور اس وجہ سے مہر بہت بڑی صدمے میں ہے، بہت زیادہ پریشان ہے۔ مہر کو نہ تو اپنے باپ کا چہرہ دیکھنے کو ملا، کیونکہ جب اس کا ڈیتھ ہوا تو اس کے ماں نے اس کو اپنے گھر سے نکالا، اس کو کہہ دیا کہ آئندہ میرے گھر کو آنے کی بالکل کوشش نہ کرو۔ اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ اب مہر شبریز کو صاف کہے گی کہ میں تم سے بالکل بات بھی نہیں کرنا چاہتی اور میں تم سے خلا لے کر رہوں گی۔ ویورز یہ سن کر ویور شبریز حیران ہو جاتا ہے کہ تم میرے ساتھ محبت کرتی ہو اور محبت کی باتیں کرتی تھی، تو اب یہ ساری باتیں تم کیوں کرتے ہو؟ ویورز مہر اس کے جواب میں کہے گی کہ میں کرتی تھی محبت، لیکن جو سب کچھ تم نے میرے ساتھ کیا، جو تم نے مجھے میرے عثمان کو تم نے کڈنیپ کر کے زبردستی اس سے مجھے طلاق دلوایا۔ ویورز اس وجہ سے مہر کہے گی کہ میں اس وجہ سے چاہتی ہوں کہ میں تم سے خلا لے لوں، اور تم نے یہ زیادتی میرے ساتھ کی، میرا باپ کا قاتل بھی تم ہو، اگر تم نے یہ سب میرے ساتھ نہ کرتے تو آج میرا باپ زندہ ہوتا۔ ویورز مہر اس کو کہے گی کہ میرے باپ کو ہارٹ اٹیک سے تمہاری وجہ سے آیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبریز اسے کہے گا کہ میں نے کبھی بھی ایسا کام نہیں کیا ہے، میں نے عثمان کو کڈنیپ نہیں کیا ہے، میں تمہیں کیسے یقین دلاؤں کہ میں نے عثمان کو کڈنیپ نہیں کیا ہے۔ ویورز دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ کاشان علی کو اب یہ خبر پھیل گیا ہے، کاشان علی خبر ہو چکا ہے کہ شبریز اور مہر کی شادی ہو گئی ہے۔ اور ویورز جب کاشان اس بات سے خبر ہو جاتا ہے تو کاشان قیامت خیز آنکھوں کے ساتھ آئے گا، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ شبریز کے پاس آئے گا اور مہر کو بولے گا کہ مہر تم نے اس کے ساتھ شادی کیوں کیا؟ میں تو تمہارا دیوانہ ہوں اور میں نے تمہارے لیے بہت کچھ کیا، میں نے جو کچھ تمہارے لیے کیا وہ سب کچھ کا صلہ جو ہے نا وہ اب شبریز کو ملا اور مجھے کچھ بھی نہیں ملا۔ آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مہر کے کہ کیا مطلب، تمہارا مطلب کیا ہے؟ ویورز آپ دیکھیں گے کاشان علی کہ میں نے عثمان کو کڈنیپ کیا تھا، میں نے تمہارا طلاق عثمان کے ساتھ جو تمہارا طلاق ہوا وہ میں نے دلوایا، اور عثمان تمہارے ساتھ زیادتی کرتا تھا، مجھے مطلب وہ تمہیں بیوی کیا عزت نہیں دیتا تھا، تو اس وجہ سے میں نے چاہا کہ تمہارا طلاق ہو جائے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ کاشان علی کو مہر کے کہ تم نے میرے ساتھ بہت زیادتی کیا ہے، اور اب شبریز
کہ صفائی تو ہوگی مہر کے سامنے اور مہر کو ویورز ڈرامہ سیریل راہ جنون کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز مہر کے باپ کا ڈیتھ ہوا اور اس وجہ سے مہر بہت بڑی صدمے میں ہے، بہت زیادہ پریشان ہے۔ مہر کو نہ تو اپنے باپ کا چہرہ دیکھنے کو ملا، کیونکہ جب اس کا ڈیتھ ہوا تو اس کے ماں نے اس کو اپنے گھر سے نکالا، اس کو کہہ دیا کہ آئندہ میرے گھر کو آنے کی بالکل کوشش نہ کرو۔ اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ اب مہر شبریز کو صاف کہے گی کہ میں تم سے بالکل بات بھی نہیں کرنا چاہتی اور میں تم سے خلا لے کر رہوں گی۔ ویورز یہ سن کر ویور شبریز حیران ہو جاتا ہے کہ تم میرے ساتھ محبت کرتی ہو اور محبت کی باتیں کرتی تھی، تو اب یہ ساری باتیں تم کیوں کرتے ہو؟ ویورز مہر اس کے جواب میں کہے گی کہ میں کرتی تھی محبت، لیکن جو سب کچھ تم نے میرے ساتھ کیا، جو تم نے مجھے میرے عثمان کو تم نے کڈنیپ کر کے زبردستی اس سے مجھے طلاق دلوایا، ویورز اس وجہ سے مہر کہے گی کہ میں اس وجہ سے